अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़ाकिर हुसैन है। आज हम एक ऐसा सफ़र सुनेंगे जहां इल्म, सब्र और अल्लाह की हिकमत का सबसे बड़ा सबक छुपा है। ये है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। एक ऐसा ज़माना था जब ज़मीन के हर कोने में अल्लाह के पैगंबर अपनी कौमों को सच्चाई और हक की दावत देते थे। उनमें से एक बुजुर्ग पैगंबर थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, जिनके चेहरे पर नूर झलकता था और दिल में अल्लाह का खौफ बसता था। उनकी ज़िंदगी का हर पल अपनी कौम को सही रास्ता दिखाने में गुजरा। ये वाक़या उनके उस अनोखे सफ़र का है जब उन्होंने एक अजीब शख्स खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ वक्त गुजारा, जिन्हें अल्लाह ने ख़ास इल्म से नवाजा था। ये वाक़या इल्म की खोज, सब्र के इम्तिहान और अल्लाह के फैसलों के पीछे छुपी हिकमत की है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अपनी कौम के साथ एक मजलिस में बैठकर बात कर रहे थे। उनकी बातों में वज़न था और लोग उन्हें गहरी तवज्जो से सुन रहे थे। उनका चेहरा नूर से जगमगाता था और हर लफ्ज़ अल्लाह के पैगाम का आईना था। एक शख्स ने सवाल उठाया, ए अल्लाह के नबी, क्या आप इस दुनिया के सबसे ज्यादा इल्म वाले शख्स हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में ख्याल आया कि शायद उनके पास जो इल्म है वो किसी भी इंसान से ज्यादा है। ये बात अल्लाह को पसंद नहीं आई, क्योंकि इल्म का समंदर बेइंतहा है और कोई इंसान ये दावा नहीं कर सकता कि उसने सारा इल्म समेट लिया है। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक इल्म डाला कि एक ऐसा शख्स है जिसे अल्लाह ने खास इल्म से नवाजा है और वो दो दरियाओं के मिलने की जगह पर मिल सकता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में इल्म की तलाश का जोश जाग उठा। उन्होंने अपने वफादार साथी यूशा बिन नून को बुलाया और कहा, यूशा, हमें एक सफ़र पर निकलना है। अल्लाह ने एक बंदे को खास इल्म दिया है और मैं उससे मिलना चाहता हूँ ताकि उसके इल्म से कुछ भी पर्सनली सीख सकूं। यूशा, जो हमेशा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रहकर उनकी खिदमत करते थे, ने सर झुकाया और तैयारियां शुरू कर दी। अल्लाह ने उन्हें एक निशानी दी थी, एक मछली जो एक टोकरी में रखी हुई थी। जब गायब हो जाएगी वहीं उस शख्स से मुलाकात होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा ने टोकरी में मछली रखी और सफ़र पर निकल पड़े। दरिया के किनारे किनारे तेज धूप और ठंडी हवा के साथ वो आगे बढ़ते रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। वो जानते थे कि ये सफ़र कोई आम सफ़र नहीं होगा। उनका हर कदम उन्हें उस शख्स के करीब ले जा रहा था जिसका जिक्र अल्लाह ने किया था। सफ़र लंबा था और रास्ते में थकान उन पर हावी होने लगी। एक रात जब वो एक छोटे से किनारे पर रुके, यूशा ने टोकरी को जरा खोला ताकि मछली को पानी दिया जाए, मगर अचानक मछली टोकरी से निकलकर दरिया में चली गई। यूशा हैरान रह गया। उन्होंने देखा कि मछली पानी में एक चमक के साथ गायब हो गई, जैसे कोई नूरानी राह बनाती हुई। यूशा के दिल में ख्याल आया कि शायद यही वो निशानी है, लेकिन थकान की वजह से उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उस वक्त नहीं बताया, क्योंकि वो सो रहे थे। सुबह जब वो उठकर आगे बढ़े तो यूशा को अपनी भूल याद आई। उन्होंने जल्दी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए नबी, मैंने एक गलती की। कल रात जब हम उस किनारे पर रुके थे, मछली टोकरी से निकलकर दरिया में चली गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई। उन्होंने कहा, यूशा, यही तो वो जगह है जहां हमें उस शख्स से मिलना है। चलो वापस चलते हैं। दोनों वापस उसी जगह की तरफ मुड़ गए जहां मछली गायब हुई थी। दरिया का पानी चमक रहा था और हवा में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे कोई बड़ा राज खुलने वाला हो। जब वो उस जगह पहुंचे तो वहां एक शख्स बैठा था। उसका चेहरा नूरानी था और उसकी आंखों में एक गहरा राज छुपा था। ये खिज़र अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें अल्लाह ने खास इल्म से नवाजा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अदब से सर झुकाया और कहा, मैं आपके साथ चलना चाहता हूँ ताकि आप मुझे अपना इल्म सिखाए। खिज़र अलैहिस्सलाम ने गौर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा। उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जैसे वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल के जज्बात को पढ़ रहे हो। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, मूसा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर पाओगे। मैं जो काम करूँगा उनकी वजह तुम्हें समझ नहीं आएगी, क्योंकि अल्लाह ने मुझे वो इल्म दिया है जो तुम नहीं जानते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में जोश था।
انہوں نے کہا انشاءاللہ میں صبر کروں گا، میں آپ کے حکم کے خلاف نہیں جاؤں گا۔ خضر علیہ السلام نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا ٹھیک ہے، لیکن ایک شرط ہے، تم مجھ سے کوئی سوال نہیں کرو گے جب تک میں خود تمہیں وجہ نہ بتاؤں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سر جھکایا اور وعدہ کیا کہ وہ شرطیں نبھائیں گے۔ دونوں سفر پر نکل پڑے۔ خضر علیہ السلام کے ساتھ چلنا کوئی آسان کام نہیں تھا، ان کا ہر قدم ایک نئے امتحان کی طرف لے جا رہا تھا۔ ایک دن جب وہ ایک چھوٹے سے بندرگاہ پر پہنچے تو وہاں ایک کشتی تیر رہی تھی۔ یہ کشتی غریب ملاحوں کی تھی جو اپنی روزی کمانے کے لیے اس پر دریا میں چلتے تھے۔ خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کشتی پر سوار ہوئے۔ ملاحوں نے انہیں ادب سے جگہ دی کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرے کا نور اور خضر علیہ السلام کی وجاہت دیکھ کر وہ حیران تھے۔ جب کشتی دریا کے بیچ میں تھی، خضر علیہ السلام نے اچانک ایک عجیب کام کیا۔ انہوں نے کشتی کے ایک حصے میں سوراخ کر دیا، پانی اندر آنے لگا اور کشتی کے ملاح گھبرا گئے۔ ان کے چہرے پر خوف چھا گیا کیونکہ ان کی روزی کا یہی سہارا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہیں گیا، ان کا دل گھبرا اٹھا اور انہوں نے کہا یہ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے تو ان غریب لوگوں کی کشتی ڈبو دی، اس میں تو معصوم لوگ ہیں۔ خضر علیہ السلام نے ٹھنڈی نگاہوں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور کہا میں نے کہا تھا نا تم صبر نہیں کر پاؤ گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ انہوں نے ادب سے سر جھکایا اور کہا میں بھول گیا، آپ مجھے ایک اور موقع دیجئے۔ خضر علیہ السلام نے کچھ نہ کہا اور سفر آگے بڑھا۔ دونوں آگے چلے اور ایک چھوٹے سے گاؤں میں پہنچے۔ وہاں کا منظر دلچسپ تھا، بچے کھیل رہے تھے اور لوگ اپنے کام میں مشغول تھے۔ ان میں ایک جوان تھا جس کا چہرہ معصومیت سے بھرا ہوا تھا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ہنس رہا تھا اور اس کی آواز میں ایک عجیب سی خوشی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس لڑکے کو دیکھ کر مسکرائے، لیکن اچانک خضر علیہ السلام نے ایک ایسا کام کیا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل کو ہلا دیا۔ انہوں نے اس لڑکے کو قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دل دھڑک اٹھا۔ یہ کیسا کام تھا، ایک معصوم لڑکے کی جان لینا؟ ان کے دل میں غصہ اور حیرانی کا طوفان اٹھا۔ انہوں نے خضر علیہ السلام سے کہا یہ آپ نے کیا کیا؟ بنا ظلم کے ایک معصوم انسان کو مار دیا، یہ کیسا انصاف ہے؟ خضر علیہ السلام نے دوبارہ وہی بات کہی، میں نے کہا تھا نا تم صبر نہیں کر پاؤ گے۔ انہوں نے اپنے غصے پر قابو پایا اور کہا اگر میں اب دوبارہ سوال کروں تو آپ مجھے اپنے ساتھ سے الگ کر دینا۔ خضر علیہ السلام نے سر ہلایا اور دونوں آگے بڑھے۔ سفر جاری رہا اور ایک دن وہ ایک ایسے گاؤں میں پہنچے جہاں کے لوگ بہت خود غرض تھے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام نے ان سے کھانا مانگا تو لوگوں نے صاف انکار کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں تھوڑی سی ناراضگی آئی، لیکن وہ چپ رہے۔ اسی گاؤں میں ایک ٹوٹی ہوئی دیوار تھی جو گرنے کے قریب تھی۔ خضر علیہ السلام نے اچانک اس دیوار کو ٹھیک کرنا شروع کر دیا۔ گھنٹوں تک محنت کرتے رہے اور دیوار کو مضبوط کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران رہ گئے، یہ لوگ تو مہمان نوازی تک نہیں کر رہے تھے اور خضر علیہ السلام ان کی دیوار ٹھیک کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن ان سے رہا نہ گیا۔ انہوں نے کہا آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ ان لوگوں نے تو ہمیں کھانا بھی نہیں دیا، اگر آپ چاہتے تو ان سے مزدوری مانگ سکتے تھے۔ خضر علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے کہا بس موسیٰ، اب ہمارا ساتھ ختم، مگر جانے سے پہلے میں تمہیں ان تینوں کاموں کی وجہ بتاتا ہوں۔ خضر علیہ السلام نے اپنی بات شروع کی۔ انہوں نے کہا پہلا کام، وہ کشتی غریب ملاحوں کی تھی۔ اس دریا کے اس پار ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر اچھی کشتی چھین لیتا تھا۔ میں نے سراغ کیا تاکہ وہ بادشاہ کے ہاتھوں سے بچے اور ملاحوں کی روزی بچی رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سنتے ہوئے حیران تھے۔ انہیں احساس ہوا کہ ان کا غصہ بیکار تھا۔ خضر علیہ السلام نے آگے کہا دوسرا کام، وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا، اس کے والدین بہت نیک تھے، لیکن وہ لڑکا بڑا ہو کر انہیں تکلیف دیتا اور کفر کی طرف جاتا۔ اللہ نے ان کے لیے ایک بہتر اولاد کا فیصلہ کیا اور اس لڑکے کو اٹھا لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ انہیں سمجھ آیا کہ اللہ کے فیصلے انسان کی سمجھ سے پرے ہے۔
تیسرا کام خضر علیہ السلام نے بتایا، وہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جن کے باپ نے ان کے لیے ایک خزانہ چھوڑا تھا۔ اگر دیوار ٹوٹ جاتی تو گاؤں والے اس خزانے کو چھین لیتے۔ میں نے دیوار ٹھیک کی تاکہ بچوں کا حق بچا رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ انہیں احساس ہوا کہ ہر کام کے پیچھے ایک حکمت تھی جو صرف اللہ کا علم جانتا تھا۔ خضر علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے کہا، موسیٰ، یہ علم اللہ کا دیا ہوا ہے اور میں نے وہی کیا جو مجھ سے حکم دیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ادب سے سر جھکایا۔ ان کے دل میں علم کی تلاش اور صبر کی قدر بڑھ گئی۔ وہ اپنے سفر سے بہت کچھ سیکھ کر واپس لوٹ آئے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کے فیصلوں کے پیچھے ہمیشہ ایک حکمت ہوتی ہے جو ہمیں شاید سمجھ نہ آئے۔ صبر اور توکل ہی وہ چیز ہے جو ہمیں اللہ کے راستے پر چلنے میں مدد دیتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ سفر ایک مثال ہے کہ علم کی تلاش میں کبھی گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے اور اللہ کے بندے کے کام کو سمجھنے کے لیے دل اور دماغ دونوں کھلے رکھنے چاہیے۔ اللہ کے ہر فیصلے میں گہری حکمت ہوتی ہے۔ اگر بات دل کو لگی ہو تو کمنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں اور میرے چینل ذاکر اصلاح کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔